السلام علیکم، صلی اللہ سبحان اللہ می توقیر حفیظ ویلکم کرتی ہوں اپنے ملٹی پرپز چینل پر، اور آج آپ کو میں ٹینگری مالٹا، یہ دیکھیں ٹینگری مالٹا ہے اور اس کے جو پتے بھی کم ہوتے ہیں اور پھول زیادہ لگتے ہیں، اور یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہاں سے آپ کو میں دکھاؤں، یہ دیکھیں یہ اتنا زبردست ہے اور یہ ہے 24 انچ کے پاٹ پر لگا ہوا ہے اور بہت ہی اچھا ہے، دیکھیں آپ کو، اور اس میں پھول بھی زیادہ آتا ہے اور یہ نیمبو کے طور پہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں ٹینگری مالٹے کو، اور یہ بہت زبردست جوسی ہوتا ہے، اور یہ دیکھیں یہ زبردست، آپ کو دکھاؤں یہ کتنا اچھا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا نیچے کے یہ گراف کر کے لگایا ہے جو ہے یہاں کے نرسری والے، انہوں نے بتایا اور میں نے اس کو پرچیز کر لیا ہے اپنے گھر کے لیے، اور انہوں نے اس میں یہی بتایا جو آپ اپنی سوائل استعمال کرتی ہیں، گارڈن سوائل، ورمی کمپوسٹ اور کاؤ ڈنگ اور ریور سینڈ، یہ سب اس میں میں ڈالتا ہوں، مجھے نرسری والے نے بتایا وہی آپ کی جو میتھڈ ہے اسی سے ہی اتنا اچھا گرو کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں ٹینگری مالٹا کی تھا، اب یہ دیکھیں کتنا زبردست، اس کے سائز بھی بہت زبردست ہیں اور اچھے ہیں، یہ دیکھیں، تو مجھے اچھا لگا۔ تو ویورس آپ لوگوں کو کیسے لگ رہا ہے، آپ کو پسند آ رہا ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر۔